बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 86 साल हो गई थी। वो औलाद की नेमत से महरूम थे। उन्होंने अल्लाह ताला की बारगाह में इस तरह दुआ की, ऐ मेरे रब, मुझे नेक और सारे बेटा अता कर। ये दुआ अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल हो गई। आपकी दूसरी बीवी हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बदन से आप अलैहिस्सलाम को हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइशी खुशखबरी सुना दी गई। हजरत सारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पहली बीवी थी, इसलिए हजरत हाजरा के बदन से हजरत इस्माइल की पैदाइश इन पर नागवार गुजरी। इसलिए उन्होंने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से इस्रार किया कि वो हजरत हाजरा और इनके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को यहाँ से दूर कर दे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हजरत सारा की ये बात बहुत नागवार गुजरी, मगर जब बारगाह इलाही से हुक्म हुआ कि हजरत हाजरा और इस्माइल को अरब के रेगिस्तान छोड़ दिया जाए, तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत हाजरा और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को इसी जगह ले जहाँ आज काबा है। इस जमाने में ये जगह गैर आबाद थी। एक थैली खजूर और पानी का मशकीज़ा साथ लिया। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इन्हें वहाँ छोड़ा और छोड़कर जाने लगे, तो हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला ने इनसे पूछा कि हमें इस बयामान में छोड़कर आप कहाँ जा रहे हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की खामोशी पर हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला ने पूछा, क्या ये मेरे रब का हुक्म है? इस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हाँ में जवाब दिया। तब बीबी हाजरा ने इन्हें जाने की इजाजत दी और फरमाया, हमारे लिए अल्लाह ही काफी है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम चलते चलते ऐसी जगह पहुंच गए कि दोनों माँ बेटे आंखों से ओझल हो गए। तो आपने अपने दोनों हाथ बुलंद किए और अल्लाह ताला के हुजूर दुआ की, ऐ मेरे रब, मैंने अपनी नेक औलाद ऐसे मैदान में जहाँ खेती नहीं और लोगों के दिन इनकी तरफ झुका दे और इनको रोजी अता कर अपने फजल से, ताकि वो तेरा शुक्र अदा कर सके। हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने चंद रोज तक वो खजूरें और पानी खाकर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को दूध पिलाया, और जब पानी और खजूरें खत्म हो गई तो वो परेशान हो गई, क्योंकि वो खुद भूखी थी, इसलिए दूध भी नहीं आता था और बच्चे ने भूख और प्यास से रोना शुरू कर दिया था। बच्चे की बेचैनी देखकर हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पानी तलाश करना शुरू कर दिया और वो सफा पहाड़ी पर चढ़ गई। शायद कि कोई अल्लाह का बंदा नजर आ जाए या कुछ पानी मिल जाए, मगर कुछ नजर न आया। फिर वो वापस अपनी जगह पर आ गई जहाँ पे वो मौजूद थी, और फिर वह दूसरी पहाड़ी मरवा पर चढ़ गई कि पानी नजर आ जाए, जहाँ अल्लाह का कोई बंदा नजर आ जाए। लेकिन वहां पर भी बिल्कुल इसी तरह हुआ, कोई बंदा या कोई चिंदा नजर नहीं आया। इस तरह 7 चक्कर लगाए। ममता का ये जज्बा अल्लाह ताला को इस कदर पसंद आया कि बैतुल्लाह की ज़ियारत के लिए आने वाले हर फर्द पर अल्लाह ताला ने इसे लाज़िम करार दिया है कि हजरत हाजरा की सुन्नत की पैरवी करते हुए सफा और मरवा की पहाड़ियों की सही करें। इन जुस्तजू पर मुस्तमिल अमल की मकबूलियत का इशारा ये भी था कि जब हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा 7 चक्कर लगाकर बच्चे के पास आए जिस जगह हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम मौजूद थे। जब उन्होंने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की एड़ियों की तरफ देखा तो वो एड़ियां रगड़ रहे थे। वहां से चश्मा जारी हो गया और आज भी वो चश्मा जारी है और हम लोग इसे आबे ज़मज़म से जानते हैं। हजारों साल गुजर जाने के बावजूद ये चश्मा इसी तरह जारी है। अल्लाह ताला ने इसमें मखलूक के लिए शिफा रखी है। हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये मुआज़ा देखकर बहुत खुश हुई और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। इसके बाद बच्चे को पानी पिलाया और खुद भी इससे मुस्तफीदा हुई। इस वक्त अल्लाह ताला की तरफ से एक फरिश्ता नाज़िल हुआ और इनकी तरफ से वही सुनाई कि हाजरा गमगीन ना हो और ना खौफज़दा हो, क्योंकि अल्लाह ताला इस बच्चे को ज़ाया ना होने देगा, क्योंकि ये अल्लाह ताला का घर है, यानी बैतुल्लाह है, जिसे इस बच्चे और इसके बाप ने तामीर करना है। कुछ अर्सा के बाद बनु जहरा नामी एक कबीला पानी की फरावानी देखकर हजरत हाजरा की इजाजत से वहां क़याम पजीर हो गया। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का बचपन इसी कबीले के साथ गुजरा। अभी हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम बच्चे ही थे कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा
کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے لخت جگر کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کر رہے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے مسلسل 3 راتوں تک یہ خواب دیکھا، لہذا آپ کو یقین ہو گیا کہ یہ خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہے، اور آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کا ارادہ فرمایا اور اپنا تمام خواب حضرت اسماعیل علیہ السلام کو سنایا، اور پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام سے پوچھا، میرے بیٹے، میں تجھے اپنے خواب کے پیش نظر اللہ کی راہ میں قربان کرنا چاہتا ہوں، بتا تیری کیا رائے ہے؟ اس پر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے انتہائی تحمل سے فرمایا، بابا جان، آپ اللہ کے نبی اور ان کے پرہیزگار بندے ہیں، آپ بے فکر ہو کر اللہ کے حکم کی تعمیل کریں، انشاءاللہ آپ مجھے انتہائی فرمانبردار پائیں گے۔ چنانچہ یہ دونوں باپ بیٹے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کے لیے گھر سے روانہ ہو گئے۔ روایات میں آتا ہے کہ ابلیس نے انہیں ناکام بنانے کے لیے کتنے طریقے اپنائے۔ سب سے پہلے وہ بی بی ہاجرہ کے پاس پہنچا اور انہیں بتایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کی اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی کرنے چل گئے ہیں۔ اس پر بی بی ہاجرہ نے فرمایا، اسماعیل ہماری اکلوتی اولاد ہے، ابراہیم ایسا نہیں کر سکتے۔ ابلیس نے کہا کہ وہ اللہ کے حکم کے مطابق کر رہے ہیں، تو بی بی ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر یہ میرے خالق کی رضا ہے تو میں اس پر راضی ہوں۔ جب یہاں ابلیس کے سارے وار ناکام ہو گئے تو اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اکسانے کا ارادہ کیا اور ان کے دل میں باپ کی شفقت کو ابھارنے لگا اور کہا، اے ابراہیم، اسماعیل آپ کی اکلوتی اولاد ہے، آپ عمر رسیدہ ہیں اور انہی سے آپ کی نسل آگے چلے گی، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، مجھے میرا بیٹا اللہ نے دیا ہے اور یہ میرے پاس اللہ کی امانت ہے، میں اللہ کے حکم پر راضی، جیسے چاہے حکم دے، ہم اس کے فرما بردار، اس کے حکم کے تابع ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جواب سے ابلیس کو سخت مایوسی ہوئی، اس نے آپ کو بہکانے کی اپنی کوشش جاری رکھی، حتیٰ کہ اس نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بہکایا۔ وہ اپنے مقدر پر ڈٹے رہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اپنے رب کی رضا میں راضی ہوں، میرے رب نے میرے بابا کو میری قربانی کا حکم ان کے خواب میں دیا ہے۔ انبیاء کرام کے خواب سچے ہوا کرتے ہیں کہ ابلیس نے 3 بار ان کو قربان گاہ جانے سے روکنے کی کوشش کی، اور تینوں مرتبہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ابلیس پر کنکر برسائے اور اسے کامیاب نہ ہونے دیا۔ یہی وہ سنت ہے جسے ہر سال حجاج اکرام دہراتے ہیں، اور یہ سنت رمی کہلاتی ہے۔ بالآخر دونوں باپ بیٹا وادی مینا میں پہنچے، جہاں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنا تھا۔ تب آسمان نے وہ منظر دیکھا جو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا اور نہ شاید قیامت تک دیکھ پائے گا۔ زمین و آسمان ساکت ہو گئے، کائنات حیران ہے، فرشتے عرش سے زمین پر عجیب منظر دیکھ رہے ہیں۔ نبی اسماعیل علیہ السلام کہتے ہیں، بابا جان، آپ میرے دونوں ہاتھ اور دونوں پاؤں باندھ دے تاکہ چھری پھیرتے وقت آپ کو کوئی تکلیف نہ ہو، اور بابا جان، آپ مجھے زمین پر منہ کے بل لٹا دے تاکہ میرا چہرہ زمین کی طرف ہو۔ اگر میرا چہرہ آپ کی طرف ہوا تو کہیں آپ کمزور نہ پڑ جائے۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آپ کی گردن پر چھری چلا دی، لیکن چھری نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن نہ کاٹی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ اس پر اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرماتے ہیں کہ جاؤ جبرائیل زمین پر، اور جاتے ہوئے جنت سے ایک مینڈا لے آؤ، میرا خلیل اللہ اس سے پیچھے نہیں ہٹے گا، جاؤ اور اس کی قربانی کرو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے ایک مینڈا لیتے ہیں اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ رکھتے ہیں۔ اس پر چھری کو حکم ہوتا ہے کہ اب تو چل، اور وہ چل جاتی ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ کو گرم خون لگتا ہے تو آپ کی زبان سے بے ساختہ نکلتا ہے، اللہ اکبر، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی آنکھوں سے پٹی اتارتے ہیں تو حضرت اسماعیل علیہ السلام صحیح سلامت ایک سائڈ پر کھڑے ہوتے ہیں۔
تب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تابعداری اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی فرمانبرداری بارگاہ الہی میں قبول ہوتی ہے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربانی سے بچا لیا، اور ان کی جگہ جو جانور لایا گیا وہ اکثر روایات میں آتا ہے کہ وہ جنت سے لایا گیا مینڈا تھا۔ یہی وہ قربانی ہے جس کو امت مسلمہ کے لیے تا قیامت بنا دیا گیا، اور اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یوں ارشاد فرمایا، اور ہم نے اس کو پکارا یوں، اے ابراہیم تو نے سچ کر دکھایا خواب، ہم یوں ہی دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو بدلہ، اور بے شک یہ سرے ہی جارجنا، اور اس کا بدلہ دیا ہم نے جانور ذبح کو۔ تو یہ تھا وہ عظیم واقعہ